بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے قدم قدم پر ہماری رہنمائی فرمائی. رات کی تاریکی ہو یا دن کا اجالا ہو، تنہائی ہو خلوت ہو یا جلوت ہو، بادار ہو یا گھر کی در و دیوار ہو، حتیٰ کہ پیغمبر علیہ السلام نے طہارت کے طریقے بھی بتلا دیے، تو یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے کہ کوئی قدم کوئی لمحہ ایسا نہیں جہاں پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری رہنمائی نہ فرمائی ہو. میں شریعت کا ایک ادنا سا طالب علم ہوں، مجھے کسی مسئلے کا علم نہ ہو تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ شریعت میں یہ مسئلہ نہیں ہے. میری ذمہ داری یہ ہے کہ میں کبار علماء سے پوچھ کر اس مسئلے کی خبر اپنے بھائیوں کو دے دوں. اہل ایمان، ہمیں ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے امید کا دامن تھامے رکھنا چاہیے،
اور کہتے رہنا چاہیے کہ انشاءاللہ یہ ملک سلامت رہے گا، امید رکھنی چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، بندہ مجھ سے جیسی امید رکھے گا مجھے ویسا ہی پائے گا۔ یہ امید رکھنی چاہیے اور کہنا چاہیے کہ انشاءاللہ جس طرح دنیا میں ہم یہاں مسجد میں جمع ہیں، انشاءاللہ قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے تلے بھی جمع ہوں گے۔ انشاءاللہ اللہ ہمیں اپنے پیغمبر کے پڑوس میں جنت الفردوس میں محل عطا فرمائے گا۔ یہ انشاءاللہ بڑا اہم لفظ، کافر بھی کہہ دے تو رب اس کی بھی لاج رکھ لیتا، شرارتی بھی کہہ دیں۔ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی بڑی خوبصورت کتاب، قرآن مجید میں موسیٰ علیہ السلام کا سب سے زیادہ ذکر، موسیٰ علیہ السلام کا سب سے زیادہ نام قرآن مقدس میں انبیاء کے اندر سے۔ فَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً، موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو کہا رب کہتا ہے گائیں ذبح کر دو۔ انہیں چاہیے تھا کہ جاتے اور گائیں ذبح کر دیتے، کام مکمل ہو جاتا۔ قالوا اتتخذنا حزوا، کہنے لگے ہم سے مذاق کرتے ہو۔ اب پیغمبر کی سیرت کے اندر جھوٹ والا مذاق نہیں ہے، یاد رکھیے گا۔ مذاق ایک ہے قاف مذاق، ایک ہے مذاق ہا حلوے والی، اس کے اندر بھی سچ، وہ پیغمبر کے لیے جائز۔ جھوٹ میں مذاق میں بھی جھوٹ پیغمبر کو جائز نہیں ہے۔ جب پیغمبر کے لیے جائز نہیں تو پیغمبر کے ماننے والوں کے لیے جائز ہو سکتا ہے؟ قطعاً نہیں۔ مذاق ایک آدمی نے اگر کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاد پر جانا ہے اور سواری نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تجھے اونٹنی کا بچہ دے دیتا ہوں۔ وہ کہنے لگا اللہ کے پیغمبر میں نے اس کا کیا کرنا ہے اونٹنی کے بچے کا، میں نے جہاد پر اونٹ لے کر جانا ہے سواری کر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور فرمایا جو میں تجھے اونٹ دوں گا وہ اونٹنی کا ہی بچہ ہوگا۔ یہ ہے مذاق، ایک ہے مذاق جو یہ 1 اپریل آ رہا ہے، اور مسلمان سبحان اللہ اللہ ہم سب کو محفوظ فرما۔ تو فرمایا اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین، کہ میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں، یہ مذاق یہ تو جہلا کا کام ہے، انبیاء کا کام نہیں۔ ہماری مجلس ہی نہیں سجتی جب تک جھوٹ بولنے والا، وہ جو پنجابی میں کیا کہتے ہیں جگتے باز، جھوٹ بولنے والا جب تک آ کر جھوٹ بول کر رنگ نہ بھرے تو مجلس ہی بیکار ہے، کھانا ہی بیکار ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ، اور انبیاء کی سنت پر عمل کرنے والے جھوٹ سے بڑے پاک۔ اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین، کہا یہ تو جاہلوں کا کام ہے، رب نے تمہیں حکم دیے۔ کہنے لگے قال ادع لنا ربک یبین لنا ما ہی، پوچھی اپنے مالک سے کیسی ہو، رب نے تو کہہ دیا تھا گائے ذبح کر لو، رب نے کہہ دیا انہا یقول انہا بکرۃ اللہ فارد ولا بکر، نہ بوڑھی نہ بالکل جوان بچی،
بِالْعَوَانُمْ بَيْنَ ذَلِكَ، اس کے درمیان میں ہو، صحیح، فَفَعَلُوا مَا تُؤْمَرُونَ۔ اب یہ دوسرا نکتہ ہے، پھر رب نے کہا جو تمہیں کہہ دیا گیا ہے نا وہ کر گزرو، جو کہہ دیا گیا کر گزرو۔ قوم اڑ گئی، بنی اسرائیل جیسی قوم، اللہ ہم سب کو محفوظ فرما۔ پھر کہنے لگ گئی مَا لَوْنُهَا، رنگ کیسا ہو؟ اللہ نے کہہ دیا بَقَرَةٌ صَفْرَا فاقع، زرد رنگ کی ہو، تسر ناظرین، دیکھنے والے کو بڑی خوبصورت لگے، دل خوبصورت۔ پھر سوال ہے اور پھر جواب اللہ دے رہا ہے۔ کہنے لگے اب تو متشابہ ہو گیا کام، مختلف سوال کر لیے ہیں۔ ان البقرہ تشابہ علینا، سوال پوچھتے چلے گئے، پھنستے چلے گئے۔ اب انہوں نے کہا متشابہ ہم پر ہو گئی ہے باتیں، اب بوڑھی چھوڑتے ہیں اور جب بچی بھی چھوڑتے ہیں، بالکل جوان لیتے ہیں، وہ بھی نہ ہو جو پانی کھینچنے والی ہو، مختلف۔ وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ، اب انہوں نے کہا اگر رب نے چاہا نا تو گائیں مل جائے گی۔ مفسرین لکھتے ہیں اگر یہ انشاء اللہ نہ کہتے انہیں کبھی گائیں میسر نہ آتی۔ اور اس پر بڑا لمبا واقعہ ہے، بڑا لمبا واقعہ ہے اس فرما بردار بیٹے کا، وہ پھر کسی موقع پر۔ ان شرارتیوں نے بھی جب رب کا نام لیا کہ انشاء اللہ، اور ہم کیا کہتے ہیں، ہم کل کر لیں گے یہ کام، میں آپ کو کل چیک دے دوں گا۔ اپنی زبان کو انشاءاللہ سے تر رکھی۔ بنی اسرائیل شرارتیں کرتے رہے کرتے رہے، جو ہی رب کا نام لیا ایک بڑھیا کے گھر سے من و عن، ویسے ہی گائے میسر آ گئے۔ قرآن مجید دوسری قوم کا ذکر ہے، یاجوج اور ماجوج کا، یا ذو القرنین اِنَّ يَعْجُوجَ وَمَعْجُوجَ مُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ فَحَلْ نَجْعَلُ لَكَ خَرْجًا أَلَا أَن تَجْعَلَ بَيْنَنَا وَبَيْنَهُمْ سَدَّا۔ اے ذو القرنین، یاجوج ماجوج یہ قوم ہے، یہ پہاڑوں کے پیچھے بڑے فسادی آتے ہیں، سب کچھ لے کر چلے جاتے ہیں، سب چھین کر لے جاتے ہیں، اور ہماری طاقت نہیں ہے اس کا ہم مقابل لکریں۔ فَحَلْ نَجْعَلُ لَكَ خَرْجًا، ہم تجھے مزدوری دیں گے، سادہ سا ترجمہ ہے، ہم تیرے لیے کچھ پیسے جمع کر دیتے ہیں، ایسے کرو ان کے اور ہمارے درمیان ایک دیوار کھینچ دو۔ ذو القرنین کہنے لگے مجھے تمہارے پیسے کی کیا ضرورت ہے، مجھے تو رب دیتا ہے۔ سالے انسان کی نگاہ کبھی کسی کی جیب پر نہیں ہوتی، کبھی کسی کی جیب پر نہیں ہوتی، کیوں؟ اس کا بھروسہ اور امید کا مرکز کون ہے؟ اللہ۔ اور زبان پر انشاءاللہ، اگر اللہ نے چاہا یہ مجھے مل کر ہی رہے گا۔ وہ دیوار بنا دی گئی، محفوظ ہو گئی بستی شرارتیوں سے۔ اب جب انہوں نے دیکھا دیوار بن گئی اور وہ بڑی سیل ہو گئی تانبے سے، روزانہ وہ اپنے سردار کے ساتھ آتے اور آ کر اس کی کھدائی شروع کر دیتے کہ توڑیں اس کو، حدیث کے لفظ ہیں، اتنا باریک اس کو کر دیتے کہ سورج کی روشنی اس میں سے نظر آ جاتی، جیسے شیشے میں سے نظر آتی کہ باہر سورج ہے۔ اب سردار کہتے ہیں ارجعو، چلو بھی چلو، اب شام ہونے والی ہے، غدن کل کو پھر آئیں گے، بس ایسے سوراخ کریں گے اور پار ہو جائیں گے۔ سبحان اللہ، جب وہ یوں کہتے اور چلے جاتے یہ کہہ کر، فَيَعُودُونَ إِلَيْهِ كَأَشَدِّ مَا كَانَ، جب وہ دوبارہ آ کر لوٹتے صبح ہوتی، اللہ پہلے سے زیادہ بھی مضبوط کر دیتا۔ دیکھئے، پھر آتے شام ہو جاتی، پھر شام کو وہ یہی کہتے ہیں ارجعو، چلو ابھی واپس چلتے ہیں، کل آ جائیں گے، بس یہ کیا رہ گیا ہے۔ کل آتے وہ پھر مالک کریم،
ایک دن ان کے سردار نے کہا ارجعو چلو بھائی واپس، فستحفرونہ غدا انشاء اللہ، کل ہم جب واپس آئیں گے تو انشاء اللہ یہ سوراخ ہم توڑ بیٹھیں گے، آئے اور آتے ہی توڑ بیٹھے، ایک لب کا نام لیا تھا۔ یہ ایک الگ بحث ہے کہ ہم توڑتے بیٹھتے کہتے ہیں یا علی مدد، ہماری تو رب سے کوئی دوستی نہیں ہے اپنے ہر کام کے اندر۔ اب یہ فسادی قوم ہے اور جو نکلے گی یہ تو الگ موضوع ہے، کوئی شے نہ چھوڑے گی۔ جب ان لوگوں نے بھی رب کا نام لیا انشاء اللہ کہ اگر اللہ نے چاہا جب کل ہم آئیں گے اس کو سوراخ کو، آئے اور آتے ہی سوراخ کر کے نکل گئے۔ اہل ایمان، میں آپ سے یہی درخواست کرتا ہوں، ہر کام کرنے سے پہلے یہ کہو یا فکرے کے ساتھ یہ کہو انشاء اللہ، اگر اللہ نے چاہا تو یہ کام ہوگا۔ لیکن معذرت کے ساتھ میں نے کتنے بھائیوں کو دیکھا ہے انشاء اللہ تب کہیں گے جب چیک نہ دینا، اور اگلے دن کہیں گے دیکھو جی اللہ نے چاہا ہی نہیں، جب ہی تو کیش نہیں ہوا ورنہ میری تو پوری تیاری تھی۔ لا حول ولا قوت الا بالله، یعنی مذاق، یہ بنی اسرائیل کا کام، یہ تو سور اور بندر بننے والا کام ہے کہ اللہ کا غضب اترے اور چہرہ ہی بگڑ جائے۔ قرآن مجید کے اندر سورت قلم پڑھ کر دیکھیے، ایک نے دوسرے سے کہا اٹھو صبح صبح، اذ اقسموا لیسرمنھا مصبحین، چلو اٹھو اور سب پھل بل توڑ کے تیاری کر لیں۔ یہ مانگنے والے بڑے آ جاتے ہیں، لینے والے بڑے آ جاتے ہیں۔ اذ اقسموا لیسرمنھا مصبحین ولا یستثنون، اور انشاءاللہ نہیں کہا، باغ تیار تھا، پھل لگا ہوا تھا، سبحان اللہ، بالکل تیاری تھی، دیکھ کر آئے ہیں اور صبح جا کر توڑنا ہے۔ اور سبب کیا قرآن بیان کرتا ہے، اللہ یدخلنہ الیوم علیکم مسکین، آج کوئی بھوکا تمہارے پھل کے قریب تک نہ آئے۔ بڑی اہم آیت کریم ہے، ہمارے کوئی مغرب کے ٹائم رمضان میں بیل بجا دینا، کہتے ہیں جان بوجھ کر آیا کہ افطاری لگی ہوگی، خان صاحب کے گھر اور بڑی بہترین افطاری، امیر لوگ ہیں، چلو مزے سے کھا لیں گے۔ ہائے اللہ یدخلنہ الیوم علیکم مسکین، کوئی غریب تم سے ایک مالچہ بھی نہ لے، ان کے آنے سے پہلے پہلے توڑ لو۔ نیت خراب ہوئی نا کہ کسی غریب کو نہیں دینا، ہائے ہائے۔ اور میرے پیغمبر نے کیا فرمایا، ان غریبوں کی وجہ سے اللہ امیروں کو بھی رزق دیتا ہے۔ مفہوم بیان کر رہا ہوں، الفاظ حدیث کے یہ ہیں، ان غریبوں کی وجہ سے اللہ تمہیں رزق دیتا، اگر یہ غریب دھرتی پر نہ ہو تو رزق نہ ملے۔ اور ہم مسکین سے کیسے بھاگتے ہیں، کسی مسکین کا یتیم کا پتہ لگ جائے کہ جی ہم کیسے خرچ، اور اپنے خرچے جتنے مرضی بڑھا لو۔ میری کوشش ہوتی ہے، میں یونیورسٹی کے طلباء کے ساتھ، کیونکہ میں پڑھا ہوں یونیورسٹی میں، میں ان کی فیسیں ادا کر دیتا ہوں، ان کا ابھی میس کے لیے پیسے، کوشش ہے غریب بچہ کوئی رہ نہ جائے، اپنے قدموں پر کھڑا جائے۔ اللہ کا فضل ہے، اس ٹرسٹ نے ایم بی بی ایس دو ڈاکٹر بنائے، درجنوں انجینئرز بنائے، اب وہ اپنے پیروں پر کھڑے ہوئے ہیں۔ وہ کون تھے، مسکین، جو دے ہی نہیں سکتے تھے، خرچہ ہی نہیں برداشت کر سکتے تھے، انہوں نے بھی ایسے ہی کیا کہ کوئی قریب تک نہ آئے، جلدی جلدی کھا پی لو۔ فَأَصْبَحَتْ كَالسَّرِيمِ، قرآن کیا کہتا ہے، صبح جب وہ گئے فَأَصْبَحَتْ كَالسَّرِيمِ، باغ جل کر راکھ ہی ہو گیا، دیکھتے جا کر باغ کدھر چلا گیا۔ ایک کہتا ہے چودھری اِنَّا لَضَالُّونَ، نہیں نہیں نہیں، باغ ہمارا ہے، راستہ بھول گئے ہیں۔ دوسرا سمجھدار تھا، اس نے کہا نہیں، بل نحن محرومون، بلکہ بات یہ ہے اللہ نے ہمیں محروم ہی کر دیا۔ ہائے کتنا خوبصورت کلام ہے اللہ کا، بل نحن محرومون، ہماری نیت جو رات کی تھی رب نے ہمیں محروم ہی کر دیا۔ ایک اور تھا چودھری، اس نے کہا قال اوسطہم
جو سمجھدار کہہ لیں الم اکلکم، ہائے ترجمہ کروا لیں کتنا الم اکلکم، کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا لولا تسبحون، تم نے کیوں نہ اللہ کی تسبیح بیان کر کے یہ نہ کہا انشاءاللہ صبح مالٹے توڑ لیں گے. اتنا اہم لفظ ہے یہ زندگی کا، اور ہمیں انگریز نے زبان سے یہ لفظ ہی ختم کر دیا ہے. انشاءاللہ کی ضرورت ہی کیا ہے، بینک کے اندر اکاؤنٹ میں پیسے پڑے ہوئے ہیں صبح دے دوں گا. صبح ہی نہ ہوئی تو پھر وہ بات یاد آئی، عرب کے اندر ایک قافلہ مدینے میں آ رہا تھا، سچا واقعہ ڈاکٹر صاحب سچا واقعہ، قافلہ چلا ہے سامنے مدینہ آ گیا، نظر آ رہے ہیں ابھی مدینے کے مینار نظر آ رہے ہیں ابھی، بس ہم 10-15 منٹ میں ہو جائیں گے. ایک بندہ سمجھدار تھا ڈاکٹر صاحب جیسا، اس نے کہا انشاءاللہ ٹیلی فون پر گھر، بس 15-20 منٹ کی ڈرائیو رہ گئی ہے، ہم انشاءاللہ مدینے میں گئے. اللہ اکبر، ایک ساتھ ہی بیٹھا ہوا تھا، عجیب ہی کہوں گا. اس نے کہا انشاءاللہ کہنے کی کیا ضرورت ہے، اب تو پہنچ گئے ہیں، بس کہنے کی دیر تھی، 10 منٹ کی ڈرائیو ہوئی، گاڑی ایکسیڈنٹ ہوئی، سارے بچ گئے. جس نے کہا تھا انشاءاللہ کہنے کی کیا ضرورت ہے وہ گیا اوپر، مدینے میں داخل نہ ہو سکے. او اہل ایمان، انشاءاللہ یہ اتنا بھاری لفظ ہے، اتنا ٹاپ کا لفظ ہے کہ مدینہ سامنے، اس نے کہا پہنچ گئے ہیں بس انشاءاللہ. آئی گاڑی، لگی، سارے بچ گئے، اور وہ شخص موقع پر ہی فوت ہو گیا. کیوں؟ اس نے کہا تھا پہنچ ہی گئے ہیں انشاءاللہ، جنہوں نے کہا اللہ نے سب کو پہنچا دی. سبحان اللہ. قرآن مجید میں انبیاء کا بڑا ذکر ہے، اور ہماری اصلاح کے لیے ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا، بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک کا فندر مادہ ترا، یہ بڑی لمبی کہانی ہے، مانگا رب سے، پھر بچہ دے دیا، پھر وہ جنگل میں چھوڑا ہے، پانی اور وہ سارا کچھ، کہنے لگے میں نے خواب دیکھا. اور پیغمبر کا خواب وہی ہوتا ہے، حکم ہوتا ہے بھئی یہ کرو، انی اذبحک کا، میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، میں نے دیکھا ہے، یعنی میرے رب نے کہہ دیا. بچہ باپ کو کہہ دیتا ابا جی آپ بوڑھے ضعیف ہو گئے ہیں اور میں اب کچھ کرنے کے قابل، چلنے کے قابل، اور باپ بیٹے کو ذبح کرتا ہوتا ہے، یہ بھی کوئی خواب ہے. آئے قال، بچے نے کیا کہا، یا ابت افعل، یا ابتی، اے میرے ابا جان افعل، کر گزر جو تیرے رب نے تجھے کہہ دیا ہے. ما تو عمر جو تیرے رب نے تجھے حکم دے دیا ہے نا، کر دے. ستجدنی، ہائے ہائے، یہ قرآن ہے، ان قریب تو مجھے پائے گا، ان شاء اللہ من الصابرین، اگر رب نے چاہا میں چوں بھی نہیں کروں گا، صابر بن جاؤں گا. لٹا دیا ابراہیم علیہ السلام. اب انشاءاللہ جب بیٹے نے کہا، اللہ نے کیسے لاز رکھی، چھری چلائی تو اللہ نے اوپر سے دمبائی بھیج دی اور بیٹا سائڈ پر ہو گیا. اگر رب نے چاہا تو میں صبر کروں گا، ذبح ہونا تکلیف تو ہوگی، لیکن انشاءاللہ آپ مجھے صابرین میں سے پائیں گے. وہ موسیٰ علیہ السلام کا ذکر میں نے شروع میں کیا، نکل پڑے تھے، وہ مکہ مارا، بندہ مر گیا، بھاگ گئے، ڈر گئے، بندے نے آ کر کہہ دیا تیاری کر رہا ہے فرعون، پکڑ کر مار دے گا آپ کو، بھاگ گئے، او چڑھ گئے جنگلوں میں. کہاں پہنچے؟ وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، مدین پہنچ گئے، وہاں وہ بچیاں پانی پلا رہی تھیں، دور کھڑی رہی، انہوں نے ہمت کی اور پکڑ کر پانی پلا. بیٹیوں نے جا کر کہا کمال کا، ہم نے آدمی دیکھا ہے، اتنے آدمی مل کر ایک ڈول کھینچتے ہیں، اس اکیلے نے کھینچ کے وہ ہمارا پانی دے کے ہمیں کہا جاؤ اپنے گھر. شریفوں کا شروع سے یہ رہا کہ جہاں آپ اسلام کی اور اپنی بیٹیاں دیکھی ہیں ان کی مدد کی اور کہا جاؤ اپنے جانور لے جاؤ. ابا جی نے بلا لیا، حالات پوچھے، کہاں سے آئے ہو، یہ وہ سارا بڑا لمبا ہے. اب کیا کہتے ہیں، اچھا آؤ کچھ باتیں کر لیتے ہیں.
شعیب علیہ السلام کیا کہیں؟ انی اریدو، بیٹیوں کی تعریف بھی سن لی دونوں بیٹیوں سے جو گئی تھیں، باپ بوڑھا تھا، انی اریدو، اب میری خواہش یہ ہے، ان کے حقا، میں تیرے ساتھ، اہدب نہ تیہ ہاتھ ہی نہیں، اللہ ان تعجرنی سمانی حجج، اگر تو 8 سال میری بکریاں چرائے نا تو میں اپنی بچیوں میں سے ایک بچی تیرے نکاح میں دے دوں، حق مہر. ہم تو لکھتے ہیں آج، لکھ دو، لکھ جو 2 کروڑ لکھ دو، جب مانگے گی ان تو طلب دے دیں گے، مانگا اس نے کہا طلاق ہی لے کر جا، لوڑی کوئی نہیں. سمانی حجج، 8 سال تو میری بکریاں چرائے گا، اس لیے میرے پیغمبر نے فرمایا، ہر پیغمبر نے بکریاں چرائی، اور اس کی حکمت یہ ہے، بکری کے سامنے اتنا بڑا گھاس رکھ دو فرسٹ کلاس، وہ 2-4 منہ مار کے اسے چھوڑ کے وہ بھاگ جائے گی، وہاں دیکھے گی گھاس، وہاں 2 مارے گی ادھر نکل جائے گی. یہ پوری امت کو پیغمبر نے اصلاح کرنی ہے، اس لیے بکریاں چرانی پڑی، ایسے ان کو قابو کرنا ہے. انی ارید ان کی حق اہدب نتیہاتینی الا ان تعجرنی سمانی حجج فان اتممت عشرا فمن عندک، اگر تو 10 سال کر جائے تو بڑی مہربانی ہوگی، 8 سال اور 10 سال. وما ارید ان اشک علیک، لیکن ایک بات یاد رکھنا، میں تجھے مشقت میں نہیں ڈالوں گا، میں تجھے مشقت میں نہیں ڈالوں گا. اب میں سعودیہ میں جاب کرتا تھا، مکتب دعوے میں، اسلامک منسٹری ہے گورنمنٹ کی، ہمارا ایک ڈرائیور تھا، تو مدیر اس نے دیکھا فارغ بیٹھا ہوا ہے، 2-3 گھنٹے گاڑی چلا کر ہے، اب یہ فارغ بیٹھا، کہتے ہیں کہ عربی ہم نے تجربہ کیا ہے، ان کو فارغ ہی نہیں دیکھ سکتے. تو میں کچھ عرصے کے بعد قصیم سے ریاض آیا، تو پاکستانی وہاں ملتے ہیں تو خوش ہوتا ہے، وہ دوست بھی تھے، میں نے پوچھا سناؤ، انہوں نے کہا کیا سناؤں، میں نے اس کو بلایا تھا وہاں پاکستان سے، اس نے مجھے کہا تھا شاہ صاحب کوئی نکلے ڈرائیور کا ویزا تو میں جانتا ہوں، بلا لیا. کہتے یہ جو مدیر ہے نا، میں نے کہا جی. کہتے میں بیٹھا ہوتا ہوں کام کر کے، یہ آ کے دیکھتا ہے فارغ بیٹھا، کہتے تال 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 ادھر آؤ ادھر. کہتے سارے کارٹون یہ پڑے ہوتے ہیں 8, 10, 20, 50 جتنے، کہتے یہ اٹھا اور اس دیوار سے لگا دے، یہ اچھا ہی نہیں لگ رہے. اچھا وہ 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹے لگے، اٹھا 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 کے تھک گیا، اس نے دیکھا پسینہ صحیح نکلا ہوا، انہوں نے کہا جاؤ کھانا شانا کھاؤ. شام کو پھر ڈیوٹی شروع ہو جاتی ہے 4 بجے، 4 سے لے کر 8 بجے. کہتے پھر آتے نا، کہتے یہ سارے اٹھا پھر یہاں لگا دے، وہاں سے اٹھا پھر یہاں لگا دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور یہ پیغمبر کیا کہتے ہیں، میں تجھے مشقت میں نہیں ڈالوں گا کہ اب تجھے میں نے رکھ لیا بکریوں پر اور اب 24 گھنٹے اب یہ کر اب یہ، نہ نہیں، یہ ذہن میں رکھ رہا، میں مشقت نہیں کرواؤں گا، جو کام ہے بس وہی کرنا ہوگا. اور ساتھ کیا فرمایا، ستجدنی انشاء اللہ من الصالحین، پیغمبر کہہ رہا ہے تو پائے گا مجھے اگر اللہ نے چاہا تو نیک ہی پائے گا. اور ہم انشاءاللہ کہتے ہوئے مذاق سمجھ لیا، انشاءاللہ کا لفظ اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجیے، ہر کام کرتے انشاءاللہ انشاءاللہ. اور جب خبر ہے کہ اکاؤنٹ میں پیسے ہی نہیں ہے، اکاؤنٹ میں پیسے ہی نہیں ہے، اور میں کہہ رہا ہوں جی انشاءاللہ پرسوں آپ کو دے دوں گا، اسے نہ کہو انشاءاللہ، کیوں جھوٹ بولتے ہو، کیوں جھوٹ بولتے ہو، کیوں ایسا وعدہ کرتے ہو. ایک آدمی مجھے ملا نا بڑے سالوں کے بعد، میں نے اس کے گاؤں میں بھی پتہ کروایا، 2-4 مہینے مجھے یہاں میں باہر کرتا آ گیا، میں نے کہا آ گئے ہو، سیدھا سیدھا کہتا ہے پیسے دینے نہیں آیا، میرے پاس ہے ہی نہیں پیسے. میں نے کہا یہ تحریر جو آپ نے تحریر لکھی تھی اس میں دن کتنے تھے؟ سبحان اللہ. اور انشاءاللہ میں آپ کو ادا کر دوں گا. اس عادت کو ختم کیجیے، یہ رب سے مذاق ہے کہ کل پیسے نہیں دینے اور کہہ دینا ہے انشاءاللہ. جی میں نے تو انشاءاللہ کہا اور بڑی کوشش بھی کی، کھے کی، پتہ ہی تھا کہ کچھ ہے ہی نہیں میرے پاس. پیغمبروں کا ذکر ہے، دیکھیے 2 پیغمبر، موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام، 2 پیغمبر ہیں ایک ہی وقت میں. یہ بحث الگ ہے کہ پیغمبر خضر تھے یا صالح انسان، وہ ایک علمی بحث. موسیٰ علیہ السلام سے کسی نے کہہ دیا ابھی دھرتی پر سب سے بڑا عالم کون؟ کہا میں. اللہ کو یہ بات پسند نہ آئی، کہنا کیا چاہیے،
اللہ ہی خوب جانتا ہے، اللہ ہی خوب جانتا ہے۔ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو کہا ذرا چل بھئی، گئے ایک بندے سے ملاقات ہوگی، وہ سارا لمبا واقعہ، ملاقات ہوگی خضر علیہ السلام سے۔ جب خضر علیہ السلام سے ملاقات ہو گئی تو کیا کہتے ہیں، ایسے ایسے ہوا ہے اور رب نے بھیجا ہے۔ اور قرآن میں بڑی خوبصورت بات، موسیٰ علیہ السلام نے کہا خضر علیہ السلام سے ساری باتیں، جب تک ستجدنی ان شاء اللہ صابرن، اگر اللہ نے چاہا مجھے تو صابر ہی پائے گا، ولا اعصی لک امرا، اور میں تیری نافرمانی نہیں کروں گا۔ دیکھو اگر اللہ نے چاہا، اور پہلا ہی کام ہوا نا تو پوچھا خضر یہ کیا کر دی، پہلے کہا انشاءاللہ، ارادہ خالص تھا کہ میں نے نافرمانی نہیں کرنی، مجھے رب نے بھیجا سیکھنا میں نے۔ اور خضر علیہ السلام نے کہہ دیا تو میرے ساتھ چل نہیں سکے گا، کیوں؟ یہ نہیں کہ میں بڑا ہوں، نہیں، ہائے ہائے ہائے، یہ نہیں کہ میں بڑا ہوں، نہیں۔ کہا موسیٰ جو علم اللہ نے تجھے دیا وہ مجھے نہیں دیا، اور جو مجھے دیا وہ تجھے نہیں دیا، تو صبر نہیں کر سکے گا۔ پکڑا ایک بندے کو ہی پھڑکا، انہوں نے یہ کیا کر دیا، کشتی میں بیٹھے کشتی توڑ دی انہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کہاں صبر جلالی پیغمبر، مکہ مارا بندہ مار دیتے، لیکن انشاءاللہ انشاءاللہ۔ یہ پیغمبروں نے جب کہا جن کی زبان اللہ کی وحی سے بات کرتی، ہم کون ہیں؟ ہمیں ہر وقت ہر لمحے بچوں کو، چھوٹوں کو، بڑوں کو، انشاءاللہ کل ہم ایسا کریں گے، انشاءاللہ کل یہ مجلس ہوگی، انشاءاللہ کل ہماری اور آپ کی ملاقات ہوگی۔ ایک لمحے کو نہیں پتا انسان کو کہاں سے کہاں کوئی چلا جائے، بیٹھا گھر میں ہوتا اور منٹ کے بعد کدھر گیا، پتہ ہی نہیں، پتہ ہی نہیں کدھر چلا گیا۔ سبحان اللہ، سلیمان علیہ السلام کیا بادشاہ تھے، اللہ اکبر۔ اور ایسے بادشاہ جو رب سے کہتے ہیں اللہ جتنی قوت اور حکومت تو نے مجھے دے رکھی ہے، میرے بعد کسی کو نہ دینا، کسی کو نہ دے۔ 100 بیویاں تھیں ان کی، 100 بیویاں تھیں۔ ایک دن اپنی قوم کو کہنے لگے آج سب کے پاس جاؤں گا حقوق زوجیت کے لیے، اللہ پھر 100 بیٹے دے گا، پیغمبر کہہ رہا ہے نا، 100 بیٹے دے گا، وہ سب کے سب جوان ہوں گے اور اللہ کے راستے میں جہاد کریں گے۔ اللہ کا نام تو آ گیا، جہاد اسلام کی چوٹی ہے، اسلام دین ہے، اسلام کے لیے لڑیں گے، پیغمبر ہے، سب کے پاس چلے گئے، اللہ اکبر۔ سب کے ساتھ حقوق زوجیت ادا کی، اور اس انتظار میں کہ 100 میرے بیٹے ہوں گے اس دفعہ، 100 جس کے بیٹے ہوں۔ سبحان اللہ، یہ 25 ماشاءاللہ تھے نا بھائی سعودی عرب والے، شیخ آل سعود کے تھے نا بھائی، دیکھو ماشاءاللہ اسلام اور توحید کی برکتیں آج تک ہیں۔ لیکن وہ ہمارے معاشرے میں نہ کوئی کہ ایک شادی کر لیا کہ شاہ صاحب نے 100 بیٹے کا اور ہم کل لڑائی میرے گھر میں آئی کھڑی ہو بیوی، نہیں میں نہیں کہتا، ہمارا معاشرہ اسلامی نہیں ہے، یہاں دوسری شادی کر کے اور کہیں جی آؤ جی نا۔ میرے حافظ عبداللہ بھاولپوری رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے، ایک شاگرد کا پتہ لگ گیا کہ وہ دوسری شادی کر رہا ہے، میرے جیسے بندے نے جا کے شکایت لگا دی کہ وہ شادی کر رہے ہیں دوسری، پہلے اس کی بیوی تھی اور گھر میں اکیلے یا لدیز تھے، ابھی کوشش کر۔ آپ نے بلا لیا، آپ صاحب نے ایک فکرہ کہا جو میں نے آج تک پلے بند، اس نے کہا شاگرد تھا نا، بے شک کوئی پروفیسر لگ جائے یا کوئی استاد استاد ہوتا، جی حفظ صاحب تو یہ شادی کر دے، انہوں نے کہا ہاں یہ شادی، اس نے کہا حفظ صاحب وہ سنت نہیں ہے۔ دیکھو بے وقوف آدمی، معاشرہ کفر کا، معاشرہ کفر کا ہے، اگر تو نے یہ قدم اٹھایا پھر کسی کو تو اہل حدیث نہیں کر سکے گا، یہ لفظ تھے ان کے، پھنس جائے گا اسی بیماری میں، وہ اس کو رادی کر، اسے کھلے کار، اسے یہ کر، اسے وہ کر۔ یہ تو ایک ضمن بات آ گئی، پیغمبر کو اللہ نے زیادہ دے رکھی تھی،
یہاں کوئی شادی کرے جی میں 25 بیٹے لے جمع کروں پھر وہ جہاد کریں گے. شاہ صاحب نے کہا نہ نہ نہ. سلیمان علیہ السلام نے کہا 100 بیٹے میرے ہوں گے, 100 بیٹے ہوں گے اور 100 کے 100 جہاد کریں گے. جب ٹائم پورا ہوا ایک عورت کو بھی پریگنینسی نہیں ہوئی, 99 عورتیں فارغ, ایک عورت کے بھی ہاں بچہ پیدا ہوا وہ بھی رب نے آدھا پیدا کیا. ہائے ہائے. اب میرے پیغمبر نے کیا فرمایا, سبحان اللہ, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے, کتنی سخت بات, قسم اٹھا کر کہا. اور میرا پیغمبر سچا, انسانوں میں اسے سچا کون ہوگا, قسم اٹھا کر کہا, لو کال ان شاء اللہ لجاہدو فی سبیل اللہ فرسانا اجمعون, اگر سلیمان یہ کہہ دیتا ان شاء اللہ 100 ہوں گے, 100 کے 100 ہوتے اور 100 کے 100 مل کر اللہ کے راستے میں جہاد بھی کرتے ان شاء اللہ. کتنے بچوں کو میں دیکھتا ہوں, کل ایک بچی کا کیس آیا ہوا تھا میرے پاس, میڈیکل میں داخلہ نہیں ملا, اب ہو گیا دماغ خراب. میں نے کہا رب جو چاہتا ہے وہ بہتر کر دیتا ہے, تمہارے لیے بہتر ہی نہیں تھا. میں کوئی 1.5 مہینے سے بیمار ہوں, ڈاکٹر عمر فاروق صاحب لے کے ڈاکٹروں پہ پھرتے ہیں, دوائیاں کھا رہا ہوں, کھا لیتا ہوں دوائی تو درد کم ہو جاتا ہے, چھوڑتا ہوں تو نماز پڑھنی اور پڑھانی مشکل ہو جاتی. جو بہتر ہے وہ رب کر رہا ہے نا, اور امید ہے کیا کہ انشاءاللہ رب صحت دے گا. یہ ہے اسلام. آخری بات, وقت ہو چکا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, کائنات کے سردار, افضل ترین انسان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آخری پیغمبر. یہودی آ کر کہنے لگے یسالونک عن الروح, روح کیا ہوتی ہے جی؟ وہ اصحاب کاف, کاف کے کچھ بندے تھے, وہ کتنے تھے اور کیا واقعہ ہے اور ذوالقرنین کون تھا؟ 3 سوال کی. آپ نے کہا کل پوچھ لینا. کیوں؟ جبریل روز آتا تھا یار. بڑا خوبصورت واقعہ, میں نے اس پر ایک جمعہ پڑھایا ہوا ہے پہلے, مجھے یاد آیا. یسالونک عن الروح قرآن مجید میں سورت ہے. کہا کل پوچھ لینا. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے کل پوچھ لیں. وہ کل ہی نہ آئی. 1 دن 2 دن 3 4 5 18 دن, اور یہودی تو تھے ہی اتنی دمانوں والے. وہ کہنے لگے بس بھائی اس کے رب نے چھوڑ دیا. ہائے ہائے. اور پیغمبر, پیغمبر خاموش ہے, صحابہ پریشان ہے. وہ 3 سوال, صحابہ بھی چپ ہے اور پیغمبر آسمان کی طرف دیکھتا ہے. جبریل, جبریل کوئی رب کی اجازت کے بغیر آ سکتا ہے؟ رہ گیا علم غیب. مولوی ویسے مرتے ہیں ہر وقت. ہے علم غیب؟ اسلام کا نقصان, صحابہ کی شان میں گستاخی, پیغمبر کی گستاخی کر رہے ہیں. اس کے رب نے اس کو چھوڑ دیا, ایسے ہی نبی بنی پھرتا تھا, پتہ نہیں کیا کچھ کہا. ہائے, 18 دن کے بعد اللہ نے قرآن اتار کر کیا کہا, وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ. تو انبیاء کا سردار ضرور ہے, لیکن یاد رکھنا جب بھی کوئی بات کسی کو کہے تو کہنا انشاءاللہ کل بتا دوں. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة,
وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الموحدين في كل مكان، اللهم انصر المجاهدين الموحدين في كل مكان، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم انت الشافي انت الكافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. هذه بالباس رب الناس ملك الناس اله الناس بشف انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما. رانا الطاف حسین کا بیٹا بہت بیمار ہے، اللہ اسے شفا کامل عطا فرما. باجی شگفتہ کی بیٹی بہت بیمار ہے، اللہ اسے کامل شفا عطا فرما. ایک عثمان بلال اور دیگر پاکستان کے شہروں سے جن بیماروں کی دعا کی درخواست ہے، اللہ سب کو شفا عطا فرما، ہمارے اس ملک کی حفاظت فرما. اللہ ہمارے اس ملک کی حفاظت فرما، اللہ کشمیر کو آزادی نصیب فرما، جہاں جہاں مسلمانوں کے ملکوں میں جہاد ہو رہا ہے اللہ انہیں فتح نصیب فرما، اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما. مولا تو غنی ہے اور ہم کمزور اور ضعیف ہیں، اللہ تو دینے والا اور ہم منگتے ہیں. مولا کریم آج کے جمعے میں بیٹوں کی بات ہوئی ہے، اللہ جن جن کو اللہ جن جن گھروں میں امیدیں لگی ہوئی ہیں اللہ سب کو سہلے بیٹے عطا فرما، تاکہ وہ بڑے ہو کر جہاد اور دین اسلام کے مجاہد بن سکیں. مولا تو کریم ہے رحیم ہے، مجھے کافی دن ہو گئے ہیں بیمار، یا اللہ دعوت کا میدان بڑا جا نہیں پا رہا، مولا تجھ سے درخواست ہے مجھے شفا عطا فرما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.